میں ہوں طارق چودھری، ہمارے یوٹیوب چینل ڈی جی ایف لائف اسٹاک کو سبسکرائب کریں اور بر وقت لیٹسٹ انفارمیشن کے لیے بیل آئیکن پریس کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں؟ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ تو دوستو، یہ ایک گائے ہم نے کارگو کی ہے لاہور شہر میں، شاہ محمد کے ڈیرے سے یہ گائے گئی ہے۔ تو دوست نے اپنا نام نہیں بتایا جنہوں نے خریدی ہے، تو ان کی پیمنٹ آ گئی تھی ہمیں آن لائن، اور وہ گائے پھر ان کو ہم نے بھیج دی ادھر سے۔ تو یہ ہم شکریہ ادا کرتے ہیں ان کا کہ بھائی نے اعتماد کیا ہے ڈی جی ایف لائف اسٹاک چینل کے اوپر، اور شاہ محمد اور پوری ٹیم کے اوپر انہوں نے اعتماد کا اظہار کیا ہے۔ تو شکریہ لاہور، ہم پورے لاہور کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے، ایک چھوٹا سا شہر ہے ہرون آباد، اور ٹرسٹ کیا، پیمنٹ بھیجی، جانور لیا، اور الحمدللہ بالکل بہترین۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ابھی لوڈ کروا کے ہم نے جو ہے، یہ گاڑی ہے چھوٹی سنگل گائے کے لیے، ویسے دو بھی جا سکتی ہیں اس میں، لیکن ایک کا آرڈر تھا تو وہ ہم نے بھیج دی ہے۔ تو اگر کسی بھی دوست نے کسی بھی حوالے سے کارگو کے جو ریٹس وغیرہ ہوتے ہیں ان کے بارے میں کوئی معلومات لینی ہو، یا جانور کے بارے میں معلومات لینی ہو، جس کا نمبر ہوتا ہے ویڈیو کے اوپر، اگر شاہ محمد کی ہے یا پھر دوسری کسی پارٹی کی ہے، تو انہی کے ساتھ آپ ڈیل کریں، کیونکہ ان کو کارگو کا پتہ ہوتا ہے تو وہ آپ کو پھر بتا بھی دیتے ہیں۔ باقی انشاءاللہ الحمدللہ پورے پاکستان میں ہمارا مال جا رہا ہے، چاہے کشمیر ہو، ایبٹ آباد، کراچی، مانسیرا، سارے پہاڑی علاقوں میں بھی، اور یہ نیچے باقی تو جا ہی رہا ہے سارے تقریباً۔ روزانہ ہماری جو ویڈیوز ہیں وہ اپلوڈ ہوتی رہتی ہیں کارگو کی، تو کئی دفعہ ہمارے پاس سیل والی ویڈیو زیادہ ہوتی ہیں، تو پھر کئی دن، ایک دن دو دن ناگا بھی ہو جاتا ہے کہ ہم جو ہے وہ شیئر نہیں کر سکتے۔ یہ گاڑی کے ڈرائیور ہیں، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ اپنا فون نمبر بتا رہے ہیں، لیکن آواز کی ریکارڈنگ نہیں ہو سکی، کوئی تکنیکی پرابلم آئی ہے ریکارڈنگ کے دوران، تو اسی وجہ سے ان کی آواز آپ کو سنائی نہیں دے رہی۔ تو دوستو، بہت شکریہ ڈی جی ایف لائف اسٹاک چینل اور شاہ محمد کی پوری ٹیم کے اوپر اعتماد کرنے کا، شکریہ لاہور، تھینک یو لاہور۔